अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 17 अगस्त है और आज दिन है बुध का। ये वीडियो बहुत अहम है। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है डॉक्टर शहबाज गिल अडियाला जेल के अंदर मौजूद हैं और इस वक्त अडियाला जेल में एफसी और रेंजर भी पहुंच रही है। खान साहब के कागजाते नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं और नवाज शरीफ ने वतन वापसी से इनकार कर दिया है। पाकिस्तानी सियासत में टेम्परेचर इंतहाई हाई हो गया है। तशद्दुद तसादम का खतरा बढ़ चुका है। बहुत अहम खबरें हैं जो इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखनी है। सबसे पहले डॉक्टर शहबाज गिल के हवाले से बात करते हैं। आज इस्लामाबाद की सेशन अदालत के अंदर समाअत हुई, एक लंबी समाअत हुई। 3 बजे फैसला जारी किया गया कि 48 घंटों के लिए डॉक्टर शहबाज गिल को इस्लामाबाद पुलिस के हवाले कर दिया जाए और डॉक्टर शहबाज गिल के हवाले से अदालत के अंदर चीख चीख कर बताया गया कि उन पर तशद्दुद किया गया है, उनके सेंसिटिव हिस्सों पर तशद्दुद किया गया है और उनकी ज़हनी हालत ठीक नहीं है। खान साहब ने तो यहाँ तक भी कह दिया कि डॉक्टर शहबाज गिल की ज़हनी और जिस्मानी हालत ठीक नहीं है, ताकि अगर किसी तरह से मजीद तशद्दुद करके कोई स्टेटमेंट हासिल की जाए, कोई वीडियो बयान हासिल किया जाए, तो कौम को पहले से मालूम हो कि डॉक्टर शहबाज गिल की ज़हनी हालत कैसी है, किस तरह से इन्होंने तशद्दुद करके डॉक्टर शहबाज गिल की हालत कर दी है। बहरहाल जी, वकील चीख चीख कर कहते रहे कि हम तस्वीरें दिखाने के लिए तैयार हैं, हम आपको शहबाज गिल साहब की हालत दिखाने के लिए तैयार हैं कि उन पर पहले ही कितना इस्लामाबाद पुलिस की हिरासत में तशद्दुद किया गया है। फिर भी 48 घंटों का रिमांड दे दिया गया और इस पे अब फवाद चौधरी साहब की स्टेटमेंट भी सामने आ चुकी है। फवाद चौधरी साहब ये कहते हैं कि वो तमाम जज जिनको मालूम है कि एक शख्स पर तशद्दुद किया गया है और मजीद तशद्दुद का इरादा है और उन्होंने फिर भी 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दिया है, तो वो तमाम जजेस कौमी मुजरिम हैं, उन लोगों ने जुर्म किया है। यही वजह है कि पंजाब हुकूमत, और पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था, खान साहब भी डट चुके हैं। खान साहब ने भी सख्त ये ऑर्डर दिए हैं। हालांकि इनकी तरदीद भी इस खबर की आ चुकी है, लेकिन खबर ये थी कि खान साहब ने सख्त ऑर्डर दिए हैं कि शहबाज गिल को हस्पताल मुंतकिल किया जाए, किसी भी सूरत वफाकी हुकूमत के सुपुर्द हवाले शहबाज गिल को ना किया जाए। अब ऐसा ही हो रहा है। अडियाला जेल के हुकाम ने जनाब शहबाज गिल को इस्लामाबाद पुलिस के हवाले करने से इनकार कर दिया है, क्योंकि कल ही पंजाब के वजीर दाखिला हाशिम डोगर साहब ने सुप्रीडेंट अडियाला जेल और DIG जेल खाना जात को सस्पेंड कर दिया था और अग्रेसिव मूव दिखाई गई थी कि जिस तरह से एक पिंजरे के अंदर, एक चक्की के अंदर डॉक्टर शहबाज गिल को रखा गया और फिर जब PTI के सीनियर तरीन क़यादत शहबाज गिल से मिलने गई तो उन्हें मिलने भी नहीं दिया गया और कहा गया कि हम मजबूर हैं, हम आपको मिलवा नहीं सकते, हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा सख्ती की गई है। अब मैच पड़ चुका है। अब जनाब सूरत हाल अडियाला जेल में बहुत ख़राब हो चुकी है। अडियाला जेल के हुकाम ने इनकार कर दिया और वो कहते हैं कि शहबाज गिल की हालत इतनी ख़राब है कि हम उन्हें पुलिस के हवाले नहीं कर सकते, जबकि खुद IG इस्लामाबाद अडियाला जेल पहुंचे हैं शहबाज गिल को रिसीव करने के लिए, लेकिन नहीं हवाले किया गया। डेडलॉक बरकरार है। अब वफाकी हुकूमत ने एक बड़ा एक्शन लिया है। वफाकी हुकूमत ने जनाब FC और रेंजर की ये ड्यूटी लगाई है कि किसी भी सूरत में आप जाएं, आप अडियाला जेल से शहबाज गिल को उठाएं और आप किसी भी सूरत कुछ भी करके उसे इस्लामाबाद पुलिस के हवाले करें। अब ये सब कुछ क्यों हो रहा है? क्योंकि पाकिस्तान के आईन और कानून के मुताबिक आप PTI को किसी भी सूरत सस्पेंड नहीं कर सकते, कलअदम नहीं कर सकते, खान को आप नायल नहीं कर सकते, खान के खिलाफ आप आर्टिकल 6 का मुकदमा नहीं चला सकते, जब तक कि ये साबित ना हो जाए PTI मुल्क दुश्मन जमात है, खान जो है वो मुल्क दुश्मन एक्टिविटीज़ के अंदर मुलव्वस है। अब इनका आखिरी जो हथियार है, किसी भी तरह जो चीफ ऑफ स्टाफ है इमरान खान का, चेयरमैन PTI का, उस पर तशद्दुद करके उससे कन्फेशन यानी उससे ये उगलवाया जाए कि मुझे इमरान खान ने हुक्म दिया था, मैंने तो कुछ भी नहीं किया।
وہ حاصل کی جائے اور اس کے بعد پی ٹی آئی کے خلاف توہین وہ جو غداری کی آرٹیکل 6 کی اور عمران خان کے خلاف وہ مقدمہ چلایا جائے، کیونکہ آگے چل کے ابھی میں نے باؤ جی کے حوالے سے خبر آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ باؤ جی نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں اور وطن واپسی سے انکار کر دیا۔ ایک اور کیا واردات ڈالی گئی ہے جناب، NA-108 یہ فیصلہ آباد کا حلقہ ہے، یہاں سے عمران خان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے ہیں، جبکہ NA-118 سے عمران خان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں اور بھی بہت سارے حلقوں سے منظور ہو گئے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، شخص ایک ہی ہے، بندہ ایک ہی ہے، الیکشن وہ لڑ رہا ہے کئی جگہوں سے، NA-118 سے کاغذات نامزدگی منظور ہو جاتے ہیں، 108 سے مسترد ہو جاتے ہیں، یہ کیا کہانی ہے؟ یا تو NA-118 سے بھی ہوں، کسی جگہ سے بھی منظور نہ ہوں، یا پھر سارے سے ہی ہوں۔ جب ایک ہی شخص ہے، ایک ہی نوعیت کے کیس ہیں، ایک ہی معاملہ ہے، ایک ہی الیکشن ہے، ایک ہی ڈیٹ کو الیکشن ہو رہا ہے، تو پھر ایسا کیوں کیا جا رہا ہے؟ ہر صورت میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا، پرسوں بھی آپ کو بتایا تھا، کوشش یہی ہے کہ عمران خان کو 9 حلقوں سے الیکشن نہ جیتنے دیا جائے، نہ لڑنے دیا جائے۔ اگر عمران خان 9 کے 9 حلقوں سے جیت گیا تو پھر ہماری سیاست دفن ہو جائے گی۔ اب میں ذرا آپ کو بتا دوں کہ یہ تو اڈیالہ جیل کے اندر میچ پڑا ہوا ہے، حالات بہت خراب ہو چکے ہیں، حکم ہے وفاقی حکومت کا، کسی بھی صورت میں جتنا بھی تشدد کرو آپ نے شہباز گل کو منوانا ہے۔ اور اب عمران خان صاحب جو پچھلے کئی دنوں سے ڈھیلے پڑے ہوئے تھے، اس سارے معاملے میں پی ٹی آئی نے بہت نااہلی دکھائی، پی ٹی آئی نے بڑی غفلت کی اور شہباز گل کو ان گنڈوں کے ہاتھوں اکیلا چھوڑ دیا اور اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے رہے کہ خیر ہے، شہباز گل کی قربانی دے بھی لیں تو کوئی مسئلہ نہیں، ہم اس سے پیچھے ہٹتے ہیں۔ شہباز گل پہ تشدد ہوتا رہا۔ اب کیونکہ ان کو پتہ چل چکا ہے کہ شہباز گل پر تشدد ہونے کا مطلب، اس سے سٹیٹمنٹ آنے کا مطلب ہے کہ پوری پی ٹی آئی جائے گی، اب دوڑیں لگی ہوئی ہیں اور اب ہر صورت یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ شہباز گل کو ہسپتال تو ضرور بھیجا جائے گا لیکن اسلام آباد پولیس کے سپرد نہیں کیا جائے گا۔ اسی سلسلے میں جناب صبح اسلام آباد ہائی کورٹ کے دروازے کھلنے جا رہے ہیں اور پی ٹی آئی کے خلاف توہین عدالت کا مقدمہ چلنے جا رہا ہے۔ یہ بہت بڑی خبر ہے، پی ٹی آئی کے خلاف توہین عدالت کے لیے رجوع کر لیا گیا ہے۔ کل صبح اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر درخواست دائر کی جائے گی کہ جب سیشن کورٹ نے یہ حکم دیا ہے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ کا اسلام آباد پولیس کے حوالے کرنے کا، تو پھر کیا کیوں نہیں جا رہا؟ اب جناب نواز شریف صاحب نے واپسی سے انکار کر دیا ہے۔ نواز شریف صاحب یہ سینئر صحافی ہیں، طاہر ملک صاحب GNN سے ان کا تعلق ہے، یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ نواز شریف نے واپسی سے انکار کر دیا ہے۔ نواز شریف صاحب کہتے ہیں کیا کروں گا میں واپس آ کے، کیا کروں گا؟ آپ نے عمران خان کو تو قابو کیا نہیں ہے، کیا میں واپس آ کے عمران خان کا گریبان پکڑوں گا؟ کیا میں آ کے عمران خان کے گریبان میں ہاتھ ڈالوں گا؟ آپ نہیں روک پا رہے، آپ کے پاس سپورٹ بھی ہے، آپ کے پاس حکومت بھی ہے۔ میں کتنے دنوں سے کہہ رہا ہوں کسی بھی کیس کے اندر آپ عمران خان کو پھنسائیں، لیکن آپ مکمل طور پہ ناکام ہو چکے۔ آپ مجھے یہ بتائیں میں کیا کر سکتا ہوں؟ لہٰذا نواز شریف صاحب نے بہت سختی سے اپنی حکومت کو یہ حکم دیا ہے کسی بھی صورت عمران خان کو رستے سے ہٹائیں۔ عمران خان جس طرح سے دن دناتا پھر رہا ہے، اس کی اتنی زیادہ مقبولیت ہے، ایسے میں میرا آنا بھی جو کہ آخری ہتھیار ہے، جو کہ ہم اس طرح سے پیش کریں گے کہ نواز شریف آ گیا ہے، مسیحا بن کے آ گیا، اب کوئی رول ہی نہیں ہے، اس کی بھی کوئی ویلیو نہیں رہ جائے گی۔ لہٰذا یہی وجہ ہے کہ اب وفاقی حکومت کی دوڑیں لگ چکی ہیں اور وہ کسی بھی صورت کچھ بھی کر کے عمران خان کو پھنسانا چاہتے ہیں۔ اگلا 1 ہفتہ پاکستانی سیاست کے اندر زمین اتنی گرم کی جا رہی ہے کہ بہت مشکل ہو جائے گا صحافیوں کے لیے بھی اور پی ٹی آئی کے لیے بھی۔ یہی وجہ ہے خان صاحب اب پبلک میں نکلنے جا رہے ہیں، 19 کو کراچی میں، 20 کو وہ جلسہ کرنے جا رہے ہیں حیدرآباد میں، 21 کو راول پنڈی، 4 ستمبر کو کوئٹہ کے اندر۔ یعنی خان صاحب بھی اب دوبارہ عوام میں آنے جا رہے ہیں، لیکن عوام میں نکلنے سے پہلے ہی امپورٹڈ سرکار نے خان کو قابو کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور ہو سکتا ہے اسی 1 ہفتے میں عمران خان کو گرفتار بھی کر لیا جائے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔